پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ آز یل عالمی سترس پہ بین المذاہب ہم آہنگی ہفتہ منانک آغاز سپود تیت موجودہ دورس مز بھارت تمن ملکن مز سرفرست یت آز تہ لک نہ صرف مذہبی وابستگی سب ظلم و ستمک نشان بنان بلکہ مودی حکومت کے ہندتوا ایجنڈک مدہ تو مقصد بھارت مذہبی اقلیت نشن پاک اک کٹر ہندو دیش بناون۔ مودی بنیو گجراتس مز مسلمان ہز حکومت سرپرستی مز قتل و غارت گری کرنان سب بھارتی ہند انتہا پسند جموچن ہند بھارتی وزارت عظمت مشترک امیدوار تو مودی سند بھارتی وزیر اعظم بننے پتہ یت ہند انتہا پسندن ہجومی تشدد کے ذریعے بھارتی مسلمان تو مابقی مذہبی اقلیت پر تشدد کاروین ہز نشان بنانش کھل ڈیل دن آئی تت آئی بھارتی پارلیمنٹ کے ذریعے مسلمان مخالف متنازع قانون بنوت بھارتی مسلمان ہز بھارت مز بے دخلی ہز وقت تین ہموار کرنا۔ مودی سندس نام نہاد شائننگ انڈیا مز مسلمان سان تمام مذہبی اقلیتوں ہند لسن بسن تو آزادانہ طور زندگی گزارن چھ مشکل بنانا آمت۔ آر ایس ایس کے مذہبی تو نسلی بالادستی ہند ہندتوا ایجنڈک مدہ تو مقصد یہ بھارت مز مسلمان سکھ عیسائی دلت تو مابقی مذہبی اقلیت ختم کرت بھارت اک کٹر ہندو دیش بناون۔ بھارتس مز ہرگاہ مسلم کش فسادات ہز سٹھا پرن تو زیٹھ تاریخ تاہم بی جے پی دور حکومتس مز آئی بھارتس مز مذہبی اقلیت ہز منظم طریقہ نسل کشی ہند اقدام کرنا۔ دراصل بی جے پی سیاست بنیاد اسلام تو مسلمان ہز مخالفت تو بی جے پی پور بھارتس مز ہندو انتہا پسندی پوچھر دن باپت گاہے رتھ یاترا کڑھ مسلمان خلاف نفرت انگیز ماحول پید کر تو گاہے بابری مسجد جائی رام مندر تعمیر پنہ انتخابی مہم ہند حص بنوت بھارتس مز ہندو اکثریت ووٹ سپورٹ حاصل کرنے منصوبہ بندی کر۔ آر ایس ایس ہندو مذہبی تو نسلی بالادستی ہند ہندتوا ایجنڈا عالمی امن باپت تک سنگین خطر بنن ہوتم لہذا عالمی برادری پز بین المذاہب ہم آہنگی ہند ہفتہ منان وز یہ ضرور چتس تا اگر آز بھارتس مز بڑوین ہندو انتہا پسندی بر وقت روٹ کرنے مؤثر اقدام کرنا آئی نا تیل ہے کہ بھارتو کی ہندوتوا ایجنڈا عالمی امن باپت تباہ کن ثابت سپدت۔